پیش ہے AK نیوز کی یہ خصوصی رپورٹ۔ برطانیہ میں بون فار نائٹ کو فاکس ڈے کے نام سے منایا جاتا ہے، جس کا ملکی نظم میں بھی ذکر ہے۔ برطانیہ میں ہر سال 5 نومبر کی رات آتش بازی کے مظاہرے میں آسمان پر رنگ ہی رنگ بکھر جاتے ہیں۔ پٹاخوں کی آواز تو کئی دن پہلے سے ہی 5 نومبر کے دن شروع ہو جاتی ہے۔ برطانوی شاہی سلطنت کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کی سازش بے نقاب ہوئی تھی، اور اس سازش کا اہم کردار گائے فاکس کو ہاؤس آف پارلیمنٹ کے تہہ خانے سے پکڑا گیا تھا، جسے بعد میں عبرتناک سزائے موت دی گئی تھی۔ برطانوی عوام شاہی خاندان سے اپنی بھرپور محبت کا اظہار کرتے ہیں، گائے فاکس کے پتلے بنا کر انہیں نظر آتش کرتے ہیں۔ گائے فاکس ایک جنگجو تصور کیا جاتا تھا۔ اس روز برطانیہ کا اس وقت کا کنگ جیمز پارلیمنٹ کا افتتاح کرنے جا رہا تھا۔ اس طرح پارلیمنٹ کے ساتھ بادشاہت کا خاتمہ ہو جاتا۔ ایک خفیہ خط بادشاہ کو ملا جس میں 5 نومبر پارلیمنٹ جانے سے منع کیا گیا تھا۔ اس خط کی چھان بین شروع ہوئی تو پارلیمنٹ کی عمارت کے تہہ خانے سے 36 بیرل گن پاؤڈر برآمد ہوا تھا، اور گائے فاکس کو بھی پکڑ لیا گیا تھا۔ ایک مذموم سازش ناکام بنا دی گئی تھی۔ گائے فاکس کو سخت سزا دینے کے بعد 7 ساتھیوں سمیت قتل کر دیا گیا تھا۔ برطانیہ میں اس دن کو منانے کا رواج 1605 میں شروع ہوا۔ 400 سال سے زائد کا عرصہ گزرنے کے باوجود لوگ شاہی خاندان سے اپنی بھرپور محبت اور گائے فاکس سے نفرت میں یہ دن مناتے ہیں۔ آصف قریشی، AK نیوز، لیڈز۔ اور اسی کے ساتھ ہی ہمارا آج کا خبرنامہ ختم ہوا۔ ہماری نیوز ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔